بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. As I mentioned last night, that to benefit more from this majlis, firstly be in the presence of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is with me, watching me, I'm sitting for His pleasure, and He has instructed us to send durood and salam. That's why we are doing, to see, achieve His pleasure and the pleasure also of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. But at the same time, try to meditate and reflect on the, because otherwise a person's mind wanders here and there. If you leave your mind empty, it will wander here, there, different things will come. So to block that, one of the easiest way is to put something good in there. And something good is going to come through looking at this picture of Madina Sharif, because it is related to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It will help you to refresh your memory about him. If you read his seerah, remember that he has been prostrating, he has been worshipping Allah subhanahu wa ta'ala there. He has been fasting, opening the fast in the same mosque, and reading, offering taraweeh, and different expeditions and war decisions were made there. So these things should refresh your memory, and then focusing on the picture, then close your eyes about 3, 4, 5 minutes, look at the picture with focus, then close your eyes so that the image is actually imprinted in your heart and mind and you can relate to it. So is tarah padhenge, and then again, after, if you lose the image, then again look with focus and again close your eyes. And people who know how to do maraqabah huzuri, they don't know anyway how to do it. So kal bhi maine arz ki thi ke agar zehen ko banda istemal nahi karega, zuban ko istemal karega, to zuban to istemal hogi to zehen khali rahega. Zehen phir idhar udhar bhatkega, phir log kehte hain ji hum zikr karte hain, dimag idhar chala jata hai, हमें ख्याल इस तरह के आते हैं, अपना और तरह तरह की चीज़ें. वो इसीलिए कि भाई जहन जब खाली मिलेगा तो नफ्स और शैतान उसमें कोई चीज़ डालेंगे, तो अल्लाह की हजूरी में आए, अल्लाह पाक मेरे साथ है, अल्लाह देख रहा है, सुन रहा है, और अल्लाह की खुशनूदी के लिए, अल्लाह के हुक्म पूरा करते हुए, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे महबूब अलैहिस्सलाम पर हम दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, उनका कुर्ब मिले, उनके साथ ज़ाती ताल्लुक बने. वो दिमाग को, ताकि दिमाग का तल्लक भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़े, तो आप इस पुरानी मस्जिद नबवी की तस्वीर को गौर से देखते रहें 2, 3, 4 मिनट, फिर आंखें बंद कर लें, दुरूद शरीफ ही पढ़ लें, कि आपके जहन में ये तस्वीर उतरे, नक्श उतरे, आप अलैहिस्सलाम का ज़माना याद करें. इसी मस्जिद में आप अलैहिस्सलाम बैठे थे एक मरतबा, तो सहाबियात, वो सहाबी आए तो आप अलैहिस्सलाम बैठे थे तहियात की तशहुद की शक्ल में, और कमर सीधी नहीं करनी हो रही थी, रमज़ान के दिन थे या दूसरे, यानी भूख से पेट पर पत्थर बांधे होते, उसके बावजूद कमर जो है वो नीचे चली जाती थी और कमर सीधी नहीं करनी हो रही थी. ये इसी मस्जिद का वाकया है. इसी मस्जिद में और भी आप अलैहिस्सलाम की यादें बाकी थी और अब भी हैं, और उनको याद करें. आप अलैहिस्सलाम का नमाज पढ़ना, आप अलैहिस्सलाम का बैठना, आप अलैहिस्सलाम का चल के रोज़ा शरीफ वाली जगह से मिंबर शरीफ और मस्जिद तक आना, और सहाबा का बैठना दायरे की शक्ल में आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में, तो इससे आपका जहन उधर रहे. फिर आंखें बंद कर लें 2-4 मिनट देख के, फिर साथ दुरूद सलाम भी पढ़ते रहेंगे, और फिर जब वो जहन खाली हो जाए फिर देख लें तस्वीर को, समझे कि हम वही हैं बैठे हुए. तसव्वुर ही से बंदे को इबादत में खशू, दुरूद शरीफ में खशू, खजू हजूरी नसीब होती है. इसलिए आप अलैहिस्सलाम फरमाया, इबादत इस तरह करो गोया अल्लाह को देख, यानी तसव्वुर. तसव्वुर बहुत बड़ी चीज़ है, उसी से मामला में आगे चलते हैं. नीयत का तल्लक भी जहन दिलो दिमाग से, तो आपको ताकि कोई चीज़ भी आपकी अल्लाह से गाफिल ना हो, तो आंखें इधर देखें, दिमाग तसव्वुर नबी पाक अलैहिस्सलाम के में रहे, जुबान आहिस्ता आहिस्ता दुरूद व सलाम पड़ेगी, कान
ہم نعتیں لگیں گی نشید لگیں گی کان تاکہ ادھر انگیج رہے تاکہ پورا دل جسم روح دماغ سے آپ پوری طرح آدھے گھنٹے کے لیے یا کم و بیش آپ کو جو ہے وہ حاضری نصیب ہو اس تہجد کے وقت جمعے والی رات جو آپ علیہ السلام نے فرمایا روشن دن روشن رات اور حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں براہ راست درود شریف پیش ہوتا ہے اس دن اور رات میں. جیسے میں نے عرض کی کہ مشائخ نے فرمایا کہ ہر بندے کا درود و سلام بھی پیش نہیں ہوتا, کئیوں کا نہیں بھی ہوتا, فرشتے کرتے کئیوں کا جو ہے وہ کرتے ہیں, کئیوں کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود سنتے ہیں, کئی جواب سنتے ہیں, کئی زیارت بھی کرتے ہیں سنتے ہیں درجے ہیں, لیکن کئیوں چیک کرتے ہیں وہ درود شریف بھی اور پھر پیش ہوتا ہے. اور بڑی وجہ پیش نہ ہونے کی یہ ہے کہ بندہ غافل ہوتا ہے, دل سے نہیں پڑھ رہا, زبانی زبان چل رہی ہے, تو اس کو ثواب تو ملتا ہے لیکن درود شریف پیش نہیں ہوتا آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں. ثواب تو ہے ابھی نیک کلمات پڑھ رہے ہیں, لیکن ہمارا تو مقصد یہ ہے کہ ہماری حاضری لگے. جب آپ تصور میں اور دل کی حضوری میں دل میں حضور علیہ السلام کی یاد کو آپ علیہ السلام کے تصور کو جگہ دیں گے تو آپ علیہ السلام سے آپ کا رابطہ جڑ جائے گا, وہ بھی آپ کو یاد کر رہے ہوں. کیونکہ اللہ نے دیکھا نا شرط لگائی فذکرونی اذکرکم, مجھے یاد کرو گے میں تجھے یاد رہوں, آپ علیہ السلام کو یاد کر آپ علیہ السلام آپ کو یاد کریں گے. تو اگر آپ غافل رہیں گے تو پھر وہ درجہ وہ ثواب وہ تعلق جو ہے وہ نہیں ملتا. ورنہ کیا وجہ ہے کہ کئی لوگوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ السلام کا بہت قرب حاصل ہے, ہمیں کیوں نہیں؟ کیا آپ علیہ السلام کوئی روک کے رکھنا چاہتے ہیں چیز؟ نعوذ باللہ, وہ ذات تو سخی ہے, بخل کا شائبہ وہاں نہیں. کیا وہ روک کے رکھے ہوئے ہیں اپنا قرب اپنے فیوزات؟ نہیں نہیں, یہ بات ہے ہم نے روکے ہوئے ہیں, وہ تو دینا چاہتے ہیں, وہ تو دینا چاہتے ہیں, تو اس لیے ہم اپنی کمی بیشی دور کریں اور رکاوٹ تو اس طرح جو ہے. تو چند مرتبہ مل کے پڑھیں گے درود و سلام ذکر اذکار پہ جو ہے خاموشی سے پڑھیں گے دل کی حضوری کے ساتھ, اور ساتھ پھر آپ نعتیں بھی سنیں گے اور پھر جو ہے دعا کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایتها النفس المطمئنة ارجعی محمد
Allahumma
Ya Nabi, salamu
Oh,
وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا عالم الخفية ويا من السماء بقدرته مبنية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة مضية ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية ويا مسكن رعب الخائفين وأهل التقية ويا من نجا يوسف من لقى العبودية ويا من ليس له بواب ينادي ولا صاحب يوشى ولا وزير يعتى ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وملجانا ومأوانا وشفيعنا محمد المجتبى رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا رحيم المساكين يا ذا القوة المتين يا ذا الجلال والإكرام يا وزاد جو بھول سے پاک ہے ان بھول جانے والے بندوں کو معاف فرما دے یا رب العالمین تیری اس پاکی کا قدوسیت کا کہ تو ہر عیب سے پاک ہے اور ہم عیب سے بھرے پڑے ہیں اے وہ ذات جو ہر عیب سے پاک ہے کہ سر تپا عیب بیٹھے تیرے سامنے معافی مانگ رہے ہیں باقی مانگ رہے ہیں تزکیہ فرما دے یا ارحم الراحمین تو خود فرماتا ہے اس وقت کوئی ہے بخشش مانگنے والا ہم قابل تو نہیں ہمارا لباس بھی پاک نہیں ہماری زبانیں بھی گندی ناپاک ہے ہمارے جسم بھی ناپاک ہے ہمارا رزق بھی ٹھیک نہیں پھر بھی ارحم الراحمین کوئی رب اور تو ہے نہیں جس کے سامنے ہم جھکیں جس کو ہم پکاریں ہم جس حال میں بھی ہیں ہم تجھے ہی پکاریں گے یا ارحم الراحمین یا رب العالمین اے وہ ذات جو بندے سے ماں سے زیادہ محبت کرتی ہے اس محبت کا واسطہ ہماری بخشش کا فیصلہ فرما اس مبارک وقت میں ساری امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی بخشش فرما مغفرت فرما یا رب العالمین ہمیں اپنے پاس ہدایت عطا فرما اپنے پاس علم عطا فرما یا رب العالمین حکمت عطا فرما ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے برکات کے دروازے کھول دے نیکیوں کے دروازے کھول دے خیرات اور بھلائیوں کے دروازے کھول دے گناہ کے دروازے ہم پر بند فرما دے شر کے دروازے ہم پر بند فرما دے مشکلات کے دروازے بند فرما دے جہل کے دروازے بند فرما دے بھول اور غفلت کے دروازے بند فرما دے یا ارحم الراحمین ہمیں غفلت کی نیند سے بیداری عطا فرما ہمیں صبر و شکر وہ جتنی اچھی صفات ہیں وہ ہمارے عطا فرما یا ارحم الراحمین ہر جائز حاجت ہماری پوری فرما تو ہی ہمارا رب ہے تو ہی ہمارا خالق ہے تو ہی ہمیں موت دے گا تو ہی ہمیں زندہ کرے گا یا ارحم الراحمین جب تک زندہ رہے اسلام پر زندہ رہ ایمان پر موت عطا فرما اس زندگی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت
صحیح عقیدہ اور سچی اتباع نصیب فرما قرآن پر اسلام کا دین پھیلانے کی توفیق عطا فرما اور سنت کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما اور قبر میں نبی علیہ السلام کی پہچان عطا فرمانا جب ہم سے سوال ہو برزخ میں پہچان عطا فرمانا حشر میں شفاعت عطا فرمانا اور جنت میں آپ علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمانا نوکری اور خدمت کی توفیق عطا فرمانا یا ارحم الراحمین ہماری ماؤں بہنوں کو شرم و حیا عزت والی زندگیاں برکت والی سکون والی زندگیاں عطا فرمانا ہمارے نوجوانوں کو تقوی عطا فرمانا ہمارے بچوں کو اور اولاد کو یا رب العالمین دین کا داعی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق اور آخرت کی فکر کرنے والا اور جیسا تو نے پہلے لوگوں سے کام لیا اس طرح ہم سے بھی ہماری اولادوں سے بھی اور نوجوانوں سے بھی دین کا کام لے جو دین کا کام کر رہے ہیں رات دن مارے مارے پھر رہے ہیں تیرے دین کو پھیلانے کے لیے یا رب العالمین ان کو برکت عطا فرما اور قبولیت عطا فرما یا ارحم الراحمین ہم تجھ سے عافیت کا سوال کرتے ہیں دنیا میں بھی آخرت میں بھی حفاظت کا سوال کرتے ہیں ہمیں نفس کے حوالے نہ فرما ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی شیطان کے حوالے نہ فرما ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین اپنے فضل و کرم سے ہماری دعائیں قبول فرما اور جو ہم بلائی نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما ہمارا درود شریف ہمارا سلام اس قابل نہیں کہ تیرے نبی کی پاک بارگاہ میں پیش ہو پھر بھی اپنے فضل و کرم سے تو کمی پوری فرما تو بھی درود بھیجتا ہے یا اللہ اس درود کی نسبت سے ہمارا درود بھی پیش فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور آپ علیہ السلام کی دعائیں اور سلامتی کی دعائیں ہمیں لینے کی توفیق عطا فرما جتنا وقت زندہ رہیں یا ارحم الراحمین تیری اطاعت و فرما برداری میں رہیں اور جب مریں ایمان احسان اور اسلام پر مریں خاتمہ بالخیر فرمائیں یا ارحم الراحمین ہر بیمار کو بھی شفا عطا فرما ہر بے اولاد کو اولاد رب العالمین رزق والے مانگنے والے کو رزق حلال عطا فرما اور جن کا کاروبار ہے دین پر خرچ کر رہے ہیں ان کے رزق میں برکت عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا و نبینا و شفیعنا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین کوشش کیا کرے ہر بندے کو اپنے حالت کا طبیعت کا پتہ ہوتا ہے ہمارے مشائخ کا طریقہ یہ فرماتے تھے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مجلس میں بیٹھتے ایسے جیسے سرو پر پرندے بیٹھے تو ہمارے مشائخ نے یہ کودنا ناچنا حال پڑھنا اور یہ پسند نہیں فرمایا اور جس کو پتہ ہو میری میں کمزوری ہے تو وہ علیحدہ جگہ بیٹھے یہ چیز ہمارے مشائخ نے فرمایا تنہائی میں پسندیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہر وقت جو ہے وہ مسکراتے تھے اکثر آپ کی عادت تھی اور ان کے خالہ زاد بھائی پیغمبر حضرت یحییٰ علیہ السلام وہ روتے رہتے تھے تو دونوں نبیوں کی ملاقات ہو گئی تو عیسیٰ علیہ السلام مسکرا رہے تھے یحییٰ علیہ السلام رو رہے تھے امام غزالی نے لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے یحییٰ تو اللہ کی رحمت کو بھول گیا کہ تو روتا رہتا ہے اور یحییٰ نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی کیا آپ اللہ کے عذاب اور اللہ کے پکڑ سے غافل ہو گئے یا بھول گئے کہ آپ مسکراتے رہتے ہیں تو ابھی دونوں نبی آپس میں گفتگو کر رہے تھے اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا اور فرشتے نے آ کے کہا کہ اللہ پاک فرما رہا ہے کہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ فیصلہ یہ ہے میرا پیغام یہ ہے کہ تنہائی میں یحییٰ علیہ السلام والی حالت اچھی ہے اور مجمع میں عیسیٰ علیہ السلام والی حالت اچھی ہے یعنی جب بندوں میں ہو بندہ تو ضبط کرے تنہائی میں ہو تو جو مرضی اس کی اپنی اس کے اور رب کا معاملہ ہے لیکن پھر بھی کئی لوگوں کو صحیح معاملہ نہیں ہوتی اپنی کمزوری ہوتی ہے تو ان کو پھر علیحدہ بیٹھ کے اپنا تاکہ وہ بھی اپنا معاملہ کریں اور دوسرے بھی کریں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مجلس میں ایک بندہ تھا تو آپ تو ظاہر ہے بعض فرمایا کرتے تھے بہت زبردست قسم کا کلیم اللہ تھے آپ نے تقریر فرمائی اس کو جوش آیا اس نے قمیض ایسے پکڑی اور قمیض کو جوش سے پھاڑنے کی کوشش کی آپ نے فرمایا رک جا ایک قمیض کو چھوڑ دے دل پھاڑ میرے اگر پھاڑنا ہے تو دل کو پھاڑو جہاں برائی ہے اس کو نکالو یہ قمیض نے کیا قصور کیا ہے اس کو پھاڑنے لگے ہو تم تو بہرحال جو ہے بندوں کے حوال ہوتے ہیں کسی پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے لیکن ایک طریقہ اور پتہ ہونا چاہیے کہ بھئی خیر اور بھلائی اس میں ہے جس کا کام عمل صحابہ
اور تابعین تبع تابعین کے قریب ہو جب اس سے دور نکلے گا بندہ تو پھر جو ہے وہ دوسرے معاملات ہونا شروع ہو جاتے ہیں سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك استغفر الله